أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ بني آدم إذ طلبا قربانا فتقبل من أهلهما ولم يتقبل آخر. آمنت بالله صدق الله العظيم. دین ضروری شرط کی شاعر سامعین حاضرین و ناظرین پیاری فرمائی کے سامعوں، بنیاد اللہ رب العزت کا کلام شہ پارے سورہ مائدہ کی تقریباً 17 آیت کریمہ میں کچھ الفاظ تلاوت کیا ہوں، جن میں اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات قربانی کی ذات کیا واضح. قربانی شروع کھا اٹھی آئے اللہ کے حبیب کے سامنے ماں کے طرح سرخ کر جائے تو کوئی جیسی کہ قربانی نہیں تو جیسی کہ سرخ نہ ہو جی سکے. وہ جان کی قربانی ہو جائے، مال کی قربانی ہو جائے، وقت کی قربانی ہو جائے، قربانی کھائی بعد میں دشمنی جو مثال مت معرفت الہی بلندی آئے ان الفاظ کے اندر شرع نزول ہوئی آئے وہ جو کہ یہودی آمنا جلال سا سار ادا ہا ان حسد کے بنا کے کلمہ نہ پیا پڑھن. اللہ تعالیٰ فرما سونا مبی بھائی ان کے آدم علیہ السلام جے بن پتن جے واقعے تو بدا ان سار ہے پہ سامنے ہوئے کہ بے بڑی چوتا سونا مبی بھائی ان کے مدال ہو تھا فرما وقتل علیہ من نبا ابن آدم اذ قربا قربانا یعنی رب فرما سونا مبی بھائی ان کے بدا آدم علیہ السلام جے بن پتن جے Yeah.
Eu sou a palavra.